اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں محسن رضا اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز یوٹیوب چینل۔ دوستو، میں نے دو اور نئے یوٹیوب چینل شروع کیے ہیں جس میں 24/7 ٹیچرز آن لائن ہے اور کی ٹو سکسیس ہے۔ ٹیچرز آن لائن کے اوپر میں نے اپنے ریکارڈڈ لیکچر رکھے ہیں مختلف سبجیکٹ کے جو آپ کے مشکل ہیں، اور جو کی ٹو سکسیس ہے اس کے اوپر میں نے آپ کی ایگزام کی تیاری کے حوالے سے بہت اچھا میٹیریل رکھا ہے، آپ بہت کم وقت میں بہت اچھی تیاری کر سکتے ہیں۔ دوستو، بات کر لیتے ہیں آج کی اس ویڈیو کی، جو کہ ہے FIN624 اسلامک موڈ آف فائنینسنگ کے حوالے سے، جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے سپرنگ 2020 کا، اس حوالے سے ہے۔ تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز شروع کرتے ہیں، اور فرسٹ کوسچن جو ہے وہ آپ لوگوں کو سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے۔ ویلتھ انڈر دی فل ان دی بلینک سسٹم از ڈسٹریبیوٹیڈ اونلی ان دی فارم آف ویجز۔ اس میں اسلام ہے، کیپیٹلزم ہے، سوشلزم ہے، اور نن آف دی گیون آپشن ہے۔ اکارڈنگ ٹو دا سوشلزم آل دا ویلتھ از ڈسٹریبیوٹیڈ ان دی فارم آف ویجز، تو سوشلزم جو ہے تھرڈ آپشن، وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے جی، وچ آف دی فالوئنگ از این اکنامک سسٹم دیٹ از بیسڈ آن دی تھیوری آف پرائیویٹ اونرشپ آف دی فیکٹر آف پروڈکشن، ڈسٹریبیوشن اینڈ ایکسچینج۔ اس میں اسلامک ہے، اس میں کیپٹلسٹ ہے، اور سوشلسٹک ہے، اور کمیونٹسٹک ہے۔ تو اس میں جو کیپٹلسٹک ہے اس کے اندر جو ہے وہ پرائیویٹ اونرشپ ہوتی ہے فیکٹر آف پروڈکشن کی، لینڈ لیبر کی، تو وہ ہمارا جو ہے سیکنڈ والا جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ کوسچن ہے جی، ان فل ان دی بلینکس دا مین ہو انویسٹ کیپیٹل مے ہم سیلف رن دا بزنس ود آؤٹ دی ہیلپ آف اینی پارٹنر اور شیئر ہولڈر۔ اس میں پرائیویٹ بزنس ہے، پارٹنرشپ ہے، اور مداربہ کمپنی ہے، پبلک لمیٹڈ کمپنی ہے، تو اس میں جو فرسٹ والا ہے پرائیویٹ بزنس، یہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، فور نمبر پہ، اسلام accept all factor of production of capital economic system accept۔ اس میں capital ہے، labor ہے، land ہے، اور entrepreneurship ہے۔ according to the Islamic economic system entrepreneurship not exist in the capital economic system کے اندر exist کرتی ہے، لیکن اسلام اس کو accept نہیں کرتا، تو last والا جو ہے وہ اس سوال کا ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، انڈر دی فل ان دی بلینک کیپیٹل اینڈ لینڈ انسٹیڈ آف بینگ پرائیویٹ پراپرٹی آر کنسیڈرڈ ٹو بی نیشنل پراپرٹی۔ کیپیٹلسٹک اکنامی ہے، اور آپ کی سوشلسٹک اکنامی ہے، اسلامک اکنامی ہے، اور نن آف دی گیون آپشن ہے۔ تو اس میں جو پرائیویٹ پراپرٹی ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سوشلسٹک آپ کی جو اکانومی ہے اس کے اندر فال کرتا ہے، تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے وہ آپ کا اس سوال کا ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، فل ان دی بلینک الون از دی کنسیڈر ٹو ہیو دی رائٹ ٹو ویلتھ انڈر دی سوشلسٹک اکنامک سسٹم۔ اس میں لینڈ ہے، لیبر ہے، کیپیٹل ہے، اور انٹرپرینیورشپ ہے۔ تو اس میں جو ویلتھ ہے انڈر سوشل اکنامک سسٹم وہ لیبر ہوتی ہے، تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے وہ آپ کے اس سوال کا ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، آل آف دی فالوئنگ اسٹیٹمنٹ آر ٹرو اباؤٹ دی رائٹ آف پراپرٹی اے مین ہیو اوور تھنگ از ایکسپلوٹ ایکسپٹ۔ This right is not absolute or arbitrary and boundless. It carries certain limitation imposed by the real owner of the wealth. Do not spend it where Allah has commanded it to be spent. Reform from the spending where Allah has forbidden it to be spent. تو اس میں جو تھرڈ والی ہے وہ میں نے اس کا ٹھیک جواب لگایا ہے، تو آپ اس کو بھی ایک بار کنفرم کر لیجئے۔ نیکسٹ ہے جی، انڈر capitalistic economy while distribution of wealth, land being factor of production received its share shape of interest, wages and rent or profit ہے۔ اس کا ویسے رینٹ جو ہے وہ بنتا ہے، تو اس لیے تھرڈ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، equitable circulation of wealth is necessary for لینڈ لارڈ امپلائز انٹرسٹ بیسڈ اکانومی اینڈ ویل بینگ آف مین کائنڈ۔ تو آپ کی جو اکویپٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے وہ ویل بینگ آف مین کائنڈ ہونی چاہیے، تو لاسٹ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ نیکسٹ ہے جی، سوشل اکنامک سسٹم انکریج اینڈ ٹیک اسٹیپ فار اکول ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہے، کولیکٹیو ویلفیئر ہے، فل امپلائمنٹ ہے، اور نن آف دی گیون آپشن ہے۔ تو فرسٹ والی جو آپشن ہے وہ اس سوال کا بالکل ٹھیک جواب ہے۔ دوستو، یہ تھا ہمارا کوئز اسلامک موڈ آف فائنینسنگ کا۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آئیڈیا مل گیا ہوگا، کیونکہ میری ہر جو ویڈیو ہے وہ ایک آئیڈیا ہی ہوتی ہے۔ آخر میں پھر آپ لوگوں کو کہوں گا
24 आवर 7 टीचर्स ऑनलाइन पे और की टू सक्सेस पे जाइए और वहाँ पे जो आपको कंटेंट अवेलेबल है लेक्चर्स की सूरत में और एग्जाम की तैयारी के हवाले से आप उनसे भी जरूर फायदा उठाएं। और दोस्तों मोहसिन भाई को दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।